जून के बाद बेपनाह झूठी खबरें फैलाई जा रही हैं। इजराइल डेयर नॉट टू लुक एट पाकिस्तान में इतनी कुव्वत है कि हम किसी भी ऐसी मैला फाइडी अगर किसी की होगी तो उसको इनका जवाब पत्थर से दिया जाएगा। वी आर ऑल द आर्म फोर्सेस आर फुली अलर्ट। लेटेस्ट इंट्रीग हुई है इसी सोशल मीडिया के हवाले से ईरान के एक जनरल्स को कोट करके कि जी पाकिस्तान ने ये कहा है कि अगर इसराइल ने हमारे ऊपर न्यूक अटैक किया तो पाकिस्तान इसराइल के ऊपर न्यूक्लियर हमला कर देगा। ये गैर ज़िम्मेदाराना और इतने झूठी खबर है। पाकिस्तान की स्टेटेड पॉलिसी है, इट इज़ आवर फॉर द पर्पस ऑफ आवर सेल्फ डिफेंस। ये हमारा डिटरेंस है। इस रीजन में अमन के लिए, इस रीजन में सिक्योरिटी के लिए ये ज़रूरी था। NPT के नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी की हमने सिग्नेटरी नहीं है, क्योंकि हमारी ये कंडीशन उस वक्त से 1998 से है कि इंडिया भी साइन करेगा तो हम करेंगे। तो ना इंडिया ने किया ना हमने किया, और इजराइल ने भी नहीं किया हुआ। लेकिन न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस, वेदर यू आर मेंबर ऑफ NPT और नॉट मेंबर, इट इज़ अ सीरियस क्राइम टू अटैक। इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन है कि आप न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ पे, क्योंकि उसके जो कॉन्सिक्वेंशियल नुकसान हो सकता है, दैट इज़ अनइमेजिनेबल। हमें सबको बड़ा एक तो मुहतात होके मेरे समेत बात करनी चाहिए। इट्स नॉट यानी कोई बच्चों का खेल नहीं है। ये एक सीरियस किस्म की वॉर शुरू हो चुकी है। जैसे नेतन्याहू का जो बात की, कोई हमने लाइट ना लिया है ना इंशाल्लाह लेंगे। इजराइल से बहुत बड़ी कुव्वत जो अपने आप को समझते थे, तो उन्होंने देख लिया है। अल्लाह के फजलो करम से जो मैली आंख इसकी तरफ देखेगी उसकी आंख निकाल देंगे और ईंट का जवाब पत्थर से देंगे इंशाल्लाह। जहाँ कौम की सॉवरेनिटी, कौम की अपना टेरिटोरियल इंटेग्रिटी, कौम की सिक्योरिटी, कौम की अपना हिफाजत की बात होगी, वी आर ऑल वन। 13 जून के बाद बेपनाह झूठी खबरें फैलाई जा रही हैं। इजराइल डेयर नॉट टू लुक एट पाकिस्तान में इतनी कुव्वत है कि हम किसी भी ऐसी मैला फाइडी अगर किसी की होगी तो उसको इनका जवाब पत्थर से दिया जाएगा। वी आर ऑल द आर्म फोर्सेस आर फुली अलर्ट। लेटेस्ट इंट्रीग हुई है इसी सोशल मीडिया के हवाले से ईरान के एक जनरल्स को कोट करके कि जी पाकिस्तान ने ये कहा है कि अगर इसराइल ने हमारे ऊपर न्यूक अटैक किया तो पाकिस्तान इसराइल के ऊपर न्यूक्लियर हमला कर देगा। ये गैर ज़िम्मेदाराना और इतने झूठी खबर है। पाकिस्तान की स्टेटेड पॉलिसी है, इट इज़ आवर फॉर द पर्पस ऑफ आवर सेल्फ डिफेंस। ये हमारा डिटरेंस है। इस रीजन में अमन के लिए, इस रीजन में सिक्योरिटी के लिए ये ज़रूरी था। NPT के नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी की हमने सिग्नेटरी नहीं है, क्योंकि हमारी ये कंडीशन उस वक्त से 1998 से है कि इंडिया भी साइन करेगा तो हम करेंगे। तो ना इंडिया ने किया ना हमने किया, और इजराइल ने भी नहीं किया हुआ। लेकिन न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस, वेदर यू आर मेंबर ऑफ NPT और नॉट मेंबर, इट इज़ अ सीरियस क्राइम टू अटैक। इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन है कि आप न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ पे, क्योंकि उसके जो कॉन्सिक्वेंशियल नुकसान हो सकता है, दैट इज़ अनइमेजिनेबल। हमें सबको बड़ा एक तो मुहतात होके मेरे समेत बात करनी चाहिए। इट्स नॉट यानी कोई बच्चों का खेल नहीं है। ये एक सीरियस किस्म की वॉर शुरू हो चुकी है। जैसे नेतन्याहू का जो बात की, कोई हमने लाइट ना लिया है ना इंशाल्लाह लेंगे। इजराइल से बहुत बड़ी कुव्वत जो अपने आप को समझते थे, तो उन्होंने देख लिया है। अल्लाह के फजलो करम से जो मैली आंख इसकी तरफ देखेगी उसकी आंख निकाल देंगे और ईंट का जवाब पत्थर से देंगे इंशाल्लाह। जहाँ कौम की सॉवरेनिटी, कौम की अपना टेरिटोरियल इंटेग्रिटी, कौम की सिक्योरिटी, कौम की अपना हिफाजत की बात होगी, वी आर ऑल वन। घेरे में आई हुई ईरानी फौज को गुज़िश्ता रात बड़ी कामयाबी मिली है। उसने इसराइल के अंदर हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइलों की एक बुछाड़ कर दी, और इस बुछाड़ के नतीजे में इसराइली शहर तल अबीब खंडाट में तब्दील हो गया। लाशों के अंबार लग गए। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू अपनी पूरी कबीना के साथ खुफिया बंकर में छुप गए, और वो सुबह जब बाहर आए तो देखा तो हर तरफ खंडाट पत्थर नजर आ रहे थे। ऐसा लग रहा था कि जैसे ये गजा है, लेकिन ये गजा नहीं था, ये तल अबीब है। तो ये जो मनाजर हैं ये तल अबीब के हैं। इसराइली बंदरगाह को निशाना बनाया है ईरान ने, और ऐसे मिसाइल छोड़े हैं जो कि इसराइली आयरन डोम सिस्टम उनको डायरेक्ट करने में नाकाम हो गया। मतलब ईरान के मिसाइल जो है, जिसके बारे में ईरान कह रहा था कि वो दुनिया को सरप्राइज देने वाला है, वो यही सरप्राइज था कि उसके जो मिसाइल थे, बैलिस्टिक मिसाइल, तबाही फेरने वाले मिसाइल, वो इसराइल का जो आयरन डोम सिस्टम जो कि मिसाइलों को इंटरसेप्ट करता है, उसको पता ही नहीं चला कि कब वो मिसाइल आकर गिरे हैं।
اور ایران نے کہا کہ اس طرح کے مزید سرپرائز وہ دینے والا ہے. اور یہ صرف اسرائیلی عمارتیں تباہ نہیں ہوئی بلکہ اس میں 40 اسرائیلی جو ہے اس نے مار دیے ہیں گزشتہ رات، اور 200 سے زائد جو ہے وہ زخمی ہو گئے ہیں. اور جو نیتن یاہو ہیں اس نے ٹرمپ کو کال کر دیا کوئی آئیو بھی بچا لو مجھے ایران سے، کیونکہ ایران جو ہے وہ تو باز نہیں آ رہا، وہ تو تباہیاں پھیر رہا ہے. اس کے پاس جو میزائل ہے اس کا ان کو اندازہ نہیں تھا، مغرب کو، امریکہ کو بھی اندازہ نہیں تھا، اسرائیل کو بھی اندازہ نہیں تھا. ان کو پتا تھا کہ یہ جو پہلے اس نے میزائل پھینکے ہیں وہ ہم نے انٹرسپٹ کر لیے تھے، تو اب بھی اس کے پاس اسی طرح کی شرلیاں ہوں گی. لیکن اس نے ایک سرپرائز دیا ہے کہ اس کے پاس جو جدید قسم کے میزائل ہیں اس کے بارے میں اسرائیل کو نہیں معلوم تھا، امریکہ کو معلوم نہیں تھا. حالانکہ اس بات میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ ایرانی آرمی ہے وہ غداروں کے اندر گری ہوئی ہے. جتنے غدار ہیں اس وقت ایران کے اندر، اس وجہ سے ایران کو مار بھی بڑی پڑی ہے. پہلی رات جو ہے وہ اسرائیل کی تھی. اسرائیل نے پوری ایران کی آرمی کی جو قیادت ہے اس کو نشانہ بنایا، کہ نامور سائنسدانوں کو اس نے نشانہ بنایا اور جوہری ریئیکٹر کو اس نے تباہ کیا. اور ابھی بھی جو ہے اس نے چیتاونی دی ہے ایرانی عوام کو، نیتن یاہو نے، کہ ایسے لوگ جو کہ ایرانی جوہری پروگرام سے منسلک ہیں یا وہاں پہ کام کرتے ہیں یا اس کے ارد گرد رہتے ہیں، وہاں سے ہٹ جائیں، کیونکہ ہم جو ہے ان کو تباہ کرنے لگے ہیں. تو یہاں پہ یہ بات ہمیں ماننی پڑے گی کہ ایران کی حکومت کو اپنے ہی ملک سے غداروں کا سامنا ہے، اور اس کے پیچھے بھی ایک لمبی وجہ ہے. وہ وجہ تو آپ جانتی ہیں کہ ظاہر ہے جب عوام اور حکومت کا گیپ آتا ہے تو پھر اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں. تو وہاں پہ عوام جو ہے وہ آزادی چاہتی تھی، عوام جو ہے وہ کھل کر جینا چاہتی تھی، فریڈم چاہتی تھی. لیکن ایران کی جو حکومت ہے ان کی جو پالیسیاں وہ کچھ اسلامک لاز کے مطابق پالیسیاں جو ہے وہ نافذ کر رہے تھے، جو کہ ایرانی عوام کو پسند نہیں تھی. تو اس وجہ سے لوگوں کا غصہ تھا اپنی حکومت کے اوپر، تو اس وجہ سے غدار بھی ظاہر ہے پھر پیدا ہوتے ہیں. تو اسرائیل کا ایک بہت ہی مضبوط نیٹ ورک تھا اور اس کے اوپر وہ گزشتہ 2 سالوں سے کام کر رہا تھا ان نیٹ ورک کے اوپر. اور وہ نیٹ ورک جو ہے اسرائیل نے آخرکار استعمال کیا اور اس نے حملہ کیا، اور اس کے نتیجے میں کئی نامور سائنسدان، ٹاپ کے چوٹی کے نامور سائنسدان جو کہ ایران کے ایٹمی پروگرام کے اوپر کام کر رہے تھے، اس نے ان کو ہلاک کیا. لیکن ایران نے کہا ہے کہ اس کے پاس کے متبادل لوگ موجود ہیں، متبادل سائنسدان موجود ہیں، وہ ان کو ان کی جگہ پہ بٹھائیں گے اور اپنے جوہری پروگرام سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. تو دوسری طرف امریکہ نے، ناظرین کرام، یوکرین سے اپنا جو جدید قسم کا ڈیفنس سسٹم ہے، ایئر ڈیفنس سسٹم، اس کو مشرق وسطیٰ منتقل کر دیا ہے. کیونکہ پہلے تو اس نے تھپڑی دی اسرائیل کو کہ بھائی شاید تم جو ہے ایران کو دبا لو گے، لیکن ایران اس سے دبا نہیں ہے. اب حقیقت یہ ہے کہ ایران بہت بڑی تباہی اتار رہا ہے اسرائیل کے اندر، عام لوگ کو نشانہ بنا رہا ہے. 40 یہودی کبھی اس طرح کے برونی حملے میں ہلاک نہیں ہوئے اسرائیل کے، نہ اس کے اوپر اس طرح کا، اس کی تاریخ میں کبھی اس طرح کا بینک حملہ ہوا ہے. جس طرف دیکھیں آپ کو کھنڈرات نظر آ رہے ہیں، اور یہ کھنڈرات ہمیں غزہ میں بھی نظر آتے تھے. تو اس کے بعد امریکہ جو ہے وہ بھی میدان میں کودنے کی تیاریاں کر رہا ہے. وہی برطانیہ نے بھی اپنا جو جنگی بیڑی بیڑے ہیں وہ اسرائیل کی مدد کے لیے منتقل کر رہا ہے. یہ جنگ جو ہے یہ ایک بڑی جنگ کی طرف بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اہم 3 جو ڈیولپمنٹ ہمارے سامنے آئی ہے وہ سعودی عرب کی جانب سے ایک بڑا زبردست قسم کا بیان سامنے آیا ہے. سعودیہ کے جو محمد بن سلمان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ پوری مسلم دنیا ایران کے ساتھ کھڑی ہے. یہ ایک بڑا سرپرائز دنیا کو لگا ہے کہ سعودیہ جو ہے وہ ایران کی سپورٹ کر رہا ہے. تو یہاں پہ اگر میں نیوٹرل ہو کر بات کروں تو سارے مسلم ملک ماسوائے چند ممالک کے اس وقت ایران کی پشت میں کھڑے ہیں. پاکستان نے بھی واضح طور پر ایران کے ساتھ کھڑا ہونے کا اعلان کیا ہے. لیکن یہاں پہ ایران جو ہے اس کو تھوڑا سا یہ بھی سوچنا ہوگا کہ جب پاکستان اور ہندوستان کا معاملہ چل رہا تھا تو ایرانی وزیر خارجہ ہندوستان میں بیٹھ کے دلی میں ان کے ساتھ معاہدے کر رہے تھے. تو اس کے علاوہ سعودی عرب کو بھی ایران سے شکایتیں ہیں، شام کو بھی ایران سے شکایتیں ہیں، کیونکہ ایران ایک پورا نیٹ ورک چلا رہا تھا پراکسیز کا. اور ظاہر ہے شیعہ سنی کی جو سوچ ہے اس کی بنیاد ایران سے شروع ہوتی ہے، اور اس وجہ سے ایران جو ہے ایک متنازع ملک بھی سمجھا جا رہا تھا. لیکن مشکل وقت میں اس کے اپنے اس سے غداری کر رہے ہیں، لیکن جو مسلم ملک ہیں جن کو وہ اپنا دشمن سمجھتا تھا، خاص طور پر سعودی عرب جیسا ملک، اس کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، پاکستان اس کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے ایران کو سمجھنی چاہیے. آخرکار کام اپنے ہی آتے ہیں. اب جو ہندوستان جو ہے جس کے ساتھ اس کی دوستی ہے وہ پس پردہ حمایت کر رہا ہے اسرائیل کی. شنگھائی تعاون تنظیم نے جو بیان دیا ہے اس سے ہندوستان نے لا تلقی کا اظہار کر دیا ہے. اسرائیل کے علاوہ بیان دیا ہے شنگھائی تعاون تنظیم نے.
تو یہاں پہ ایران کو ضرور سمجھنا ہوگا کہ اس کا دوست کون ہے اور اس کا دشمن کون ہے.